أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلے دروس میں اولاد کی وفات پر صبر کرنا سلسلے میں جو تعلیمات ہمیں دی گئی ہیں، چند باتیں جو ہیں میں نے آپ کے سامنے رکھی تھیں. آج کے درس میں اسی سے متعلق کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا. سب سے پہلا مسئلہ، مسلمانوں کے جو نابالغ بچے فوت ہوتے ہیں ان کے بارے میں احادیث میں اس بات کا ذکر کیا گیا ہے کہ وہ جنتی ہیں، وہ جنت میں جائیں گے. صحیح بخاری کی مشہور روایت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس مسلمان کے بھی تین نابالغ بچے مر جائیں تو اللہ رب العالمین ان بچوں پر اپنے فضل و رحمت کی وجہ سے جو ہے اسے جنت میں داخل فرمائیں گے. اسی طرح براء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو مروی روایت ہے، یہ بھی صحیح بخاری کی ہیں، فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادے ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جب انتقال ہوا، اور ابراہیم جو ہے آپ کی لونڈی ماریا قبطیہ کے بطن سے جو ہے پیدا ہوئے تھے، بچپن ہی میں ان کا انتقال ہوا. تو جب ان کا انتقال ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے لیے جنت میں جو ہے ایک دودھ پلانے والی مقرر کی گئی. تو ان دونوں روایتوں سے بات ہمیں معلوم ہوئی کہ مسلمانوں کے جو بھی بچے وفات پاتے ہیں وہ جنتی ہیں، وہ جنت میں جائیں گے. علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ روایت کیا گیا ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ مسلمانوں کی اولاد جنتی ہیں. پھر آپ نے جو ہے سورہ طور کی وہ آیت کریمہ جو میں نے شروع میں پڑھی، والذین آمنوا واتبعتهم ذریتهم بإيمان ألحقنا بهم ذریتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء، اللہ نے کہا کہ جو لوگ ایمان لائے اور ان کی اولاد نے بھی ایمان میں ان کی پیروی کی تو ہم ان کی اولاد کو ان تک پہنچا دیں گے یا ان سے ملا دیں گے جنت میں، اور ان کے عمل میں سے ہم کچھ کم نہیں کریں گے. تو اس آیت کی جو ہے آپ نے تلاوت کی. امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح مسلم کی شرح المنہاج میں آپ نے فرمایا کہ علماء اسلام کی ایک بڑی تعداد کا اس بات پر اتفاق ہے، اجماع ہے کہ مسلمان بچہ فوت ہو جائے تو وہ جنتی ہیں، وہ جنت میں جائے گا. اسی طرح ایک مسئلہ جو ہے، مشرکین کے نابالغ بچے، ابھی جو میں نے مسئلہ بتایا مسلمانوں کے نابالغ بچے جو ہے فوت ہو جائیں وہ جنتی ہیں، تو مشرکین کے جو نابالغ بچے ہوتے ہیں اگر وہ انتقال کر جائیں وہ کہاں ہوں گے، جنتی ہیں یا جہنمی؟ اس سلسلے میں اختلاف ہیں علماء کے درمیان. بعض نے کہا وہ بھی جنتی ہیں اور بعض نے کہا کہ وہ جہنمی ہیں، اور بعض لوگوں نے جو ہے حدیث میں جو آیا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو مروی ہے روایت صحیح بخاری کی، اسی طرح صحیح مسلم سنن ترمذی میں روایت موجود ہیں، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ اس کے راوی ہیں، کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مشرکین کی اولاد، نابالغ اولاد جو بچپن میں وفات پا جائیں ان کے بارے میں پوچھا گیا تو آپ نے کہا اللہ عالم بما کانوا عاملین، کہ اللہ رب العالمین ہی بہتر جانتے ہیں کہ وہ کیا عمل کرنے والے تھے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں جو ہے سکوت اختیار کیا اور معاملہ اللہ کے حوالے کر دیا کہ اللہ بہتر جانتا ہے. تو اکثر علماء اس حدیث کی روشنی میں اکثر علماء نے یہی کہا کہ اللہ عالم بما کانوا عاملین، کہ اللہ بہتر جانتے ہیں، ہم ان کے بارے میں کچھ نہیں کہیں گے، نہ ہم جنتی کہیں گے نہ جہنمی، خاموشی اختیار کریں گے، اللہ کا بندہ ہے، اللہ بہتر جانتے ہیں کہ وہ بڑا ہو کر کیا عمل کرنے والا تھا، اللہ کے حوالے جو ہے اس کا معاملہ ہوگا. ایک مسئلہ یہ ہے کہ مسلمانوں کے نابالغ جو بچے ہیں ان کے کفن دفن اور ان کی نماز جنازہ کا کیا حکم. اس سلسلے میں علماء کرام نے یہ باتیں ذکر کی ہیں کہ مسلمان بچے جو نابالغ ہیں، فوت شدہ ہیں، ان کو غسل دیا جا سکتا ہے، دینے میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، لیکن
ضروری نہیں، واجب نہیں. مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی بغیر ان کو غسل دیے دفنا دیں تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے، انہیں کفن پہنایا جا سکتا ہے لیکن واجب نہیں ہے، ان کی نماز جنازہ جو ہے ادا کی جا سکتی ہے لیکن یہ ضروری نہیں. کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہ جب آپ کے صاحبزادے ابراہیم کا انتقال ہوا تو یہ نقل کیا گیا ہے، جیسا کہ ابو داؤد کی حسن درجے کی روایت ہے سنن ابی داؤد کی، عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لخت جگر ابراہیم جب فوت ہوئے اور وہ 18 ماہ کے تھے، 1.5 سال کے تھے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی نماز جنازہ نہیں پڑھائی. اسی طرح ایک اور روایت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، سنن ابی داؤد کی صحیح روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا والطفل یصلی علیہ، کہ بچے کی نماز جنازہ پڑھی جا سکتی ہے. تو اس حدیث کی روشنی میں پڑھی جا سکتی ہے، اس کا جواز ثابت ہے. اور دوسری جو روایت میں نے ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذکر کی، اس میں جو ہے نہ پڑھنے کا بھی ذکر آیا ہے. تو اختیار ہے، واجب نہیں ہے، اگر پڑھنا بہتر ہے پڑھیں تو اچھی بات، اگر کوئی نہیں پڑھتے ہیں ایسے ہی دفنا دیتے ہیں تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اور بچوں کی نماز جنازہ میں جو ہے خاص دعا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، اس کا اہتمام ہونا چاہیے. اللہم اجعلہ لنا سلفا وفرۃ واجرا، اے اللہ اس بچے کو جو ہے ہمارے لیے پیشوا، امیر سامان اور باعث اجر بنا. یہ دعا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں بچوں کے لیے پڑھا کرتے تھے. اسی طرح ایک آخری مسئلہ اس سے متعلق، کہ مشرکین کے جو نابالغ اولاد وفات پا جائیں تو کیا ان کا معاملہ کیا ہوگا، ان کی کفن دفن کا مسئلہ، ان کی نماز جنازہ کے اس سلسلے میں شیخ بن باز رحمۃ اللہ علیہ سے جب پوچھا گیا تو آپ نے کہا کہ جب کوئی غیر مکلف بچہ جو کافروں کا بچہ ہے فوت ہو جائے تو دنیا میں جو ہے اس کا حکم وہی ہوگا جو اس کے والدین کا ہے. یعنی ایک کافر مرتا ہے تو نہ اس کو غسل دیا جائے گا، نہ کفن پہنایا جائے گا، نہ مسلمانوں کے قبرستان میں دفنایا جائے گا، تو اس بچے کا بھی وہی حکم ہوگا. البتہ آخرت کا معاملہ اللہ کے حوالے ہیں، آپ نے کہا کہ آخرت کا معاملہ اللہ کے حوالے ہیں، اللہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں کہ اس کے ساتھ کیا معاملہ ہونا چاہیے، وہ زندہ رہتا تو کیا عمل کرتا، اللہ بہتر جانتے ہیں. اسی طرح محمد بن صالح الحسیمین رحمۃ اللہ علیہ سے جب پوچھا گیا تو آپ نے بھی یہی بتایا کہ اس بچہ جب بچہ جو ہے اپنے والدین کے دین پر تھا تو اس کا حکم دنیا میں جو ہے والدین کے جیسا ہوگا، نہ اس کو غسل دیا جائے گا، نہ کفن پہنایا جائے گا، اور نہ اس کی نماز جنازہ پڑھی جائے گی، اور نہ ہی مسلمانوں کے ساتھ اس کو دفن کیا جائے گا مسلمانوں کے قبرستان میں، بلکہ کافروں کی طرح اس کا معاملہ ہوگا. البتہ یہ دنیا کے بارے میں آپ نے کہا، البتہ آخرت کا معاملہ جو ہے اللہ ہی بہتر جانتے ہیں کیونکہ عمل کرنے والا تھا. یہ چند باتیں تھیں، اللہ سے دعا ہے رب العالمین ہم تمام کو صحیح معنوں میں جو بھی باتیں ہم نے سنی ہیں سمجھنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے اور اسی کے مطابق عمل کرنے کی سعادت نصیب فرمائے. آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.